حكيم. والذي بعث في الأمين رسولا منهم يتلو عليهم آيات ويذكيهم ويعلمهم الكتاب والحكمة وإن كانوا من قبل لفي ضلال مبين. وآخرين منهم لما يلحقوا بهم والله هو العزيز الحكيم. ذلك فضل الله يؤتيه والله ذو الفضل العظيم. مثل الذين حملوا التوراة ثم لم يحملوا كمثل الحمار يحمل أسفار بئس مثل القوم الذين كذبوا والله لا يهدي القوم الظالمين. قل يا أولياء لله من دون الناس فتمنوا الموت إن كنتم صادقين. ولا
قدمت أيديهم والله عليم بالظالمين صدق الله العلي العظيم اللهم صل على محمد وآل محمد درود بيزيد محمد وآل محمد तिलावत कलाम रब्बानी से बाकायदा मजलिस का आगाज़ हो चुका है। ये मजलिस बराए साले सवाब आली जनाब सैयद ज़मीर अख्तर साहब कराची पाकिस्तान मुनक़िद हुई है। मजलिस की ख़्वानदगी फरमाएंगे, मरसी की ख़्वानदगी फरमाएंगे आली जनाब मीसम ज़ैदी साहब क़िबला। और क़ाबिल इसके कि वो तशरीफ़ लाएँ, चंद मुंतखब शोराए कराम हैं, इसमें तनवीर मोहानी साहब, एजाज़ ज़ैदी साहब और चंद शेर खाकसार से भी समाज फरमा लीजिए। बावाज़े बुलंद साहब सलवात भेजिए। और एक बार दुरूद भेज दीजिए हज़रात। एक बार फिर तमाम मोमिनीन इकराम की गुजारिश है खिदमत में कि जो लोग सहन में तशरीफ़ फरमाएं उनसे गुजारिश है कि फर्शी मजलिस पर तशरीफ़ ले आएं। बावाज़े बुलंद नारे सलवात। अर्ज़ किया है हर वक्त मुझे शाह नजफ देखते हैं, हर वक्त मुझे शाह नजफ देखते हैं, जिब्रील भी अब मेरा शरफ देखते हैं, जिब्रील भी अब मेरा शरफ देखते हैं, हैदर के दर पर हूँ जैसे कितमीर, सब लोग मेरे मुंह की तरफ देखते हैं, हैदर के दर पर हूँ जैसे कितमीर, सब लोग मेरे मुंह की तरफ देखते हैं। दुरूद भेजिए मोहम्मद वाले। ये भी रुबाई समाज फरमाइए कि इन अश्कों के हमराह कहाँ तक पहुँचे, इन अश्कों के हमराह कहाँ तक पहुँचे, सच शुक्र के मंजिल के निशान तक पहुँचे, सच शुक्र के मंजिल के निशान तक पहुँचे। ये सच शुक्र इन अश्कों के हमराह कहाँ तक पहुँचे, सच शुक्र के मंजिल के निशान तक पहुँचे। दुरूद भेजिए मोहम्मद वाले मोहम्मद। और एक बार दुरूद भेज दीजिए हज़रात। अर्ज किया कि इन नश्कों के हमराह कहाँ तक पहुँचे, सच शुक्र के मंजिल के निशान तक पहुँचे, आँखों ने निकाली हैं ताहिर राहें, आँखों ने निकाली हैं ताहिर राहें, हम पानी के रास्ते से जिना तक पहुँचे, आँखों ने निकाली हैं ताहिर राहें, हम पानी के रास्ते से जिना तक पहुँचे। दो तीन मतले और दो तीन शेर समाज फरमा लीजिए। अर्ज़ किया है कि एजाज़ अदब हर एक नुक्ता जुमला आयात का चेहरा है,
एजाज़े अदब हर एक नुक्ता जुमला आयात का चेहरा है, हर लफ्ज पेरा बे इसमत आवाज पर भी एक पर्दा है, हर लफ्ज पेरा बे इसमत आवाज पर भी एक पर्दा है। खामोश सफीरान आलम दरबार में किसका खुतबा है, खामोश सफीरान आलम दरबार में किसका खुतबा है। एक शोर दिलों में है लेकिन मुल्को मुल्को सन्नाटा है, एक शोर दिलों में है लेकिन मुल्को मुल्को सन्नाटा है। नैज़े पर 72 सूरज हैं, इस्लाम का रुख ताबिंदा है, नैज़ों पर 72 सूरज हैं, इस्लाम का रुख ताबिंदा है। हर सजदे में संगे अस्वद है, हर गाम सुतूने काबा है, हर सजदे में संगे अस्वद है, हर गाम सुतूने काबा है। शेर समाज फरमाइए कि हाथों में लिए टूटा नैजा यूं दी की हिफाजत उसने की, हाथों में लिए टूटा नैजा यूं दी की हिफाजत उसने की। फिरौन सितम है सकते में हैरत में जलाले मूसा है, फिरौन सितम है सकते में हैरत में जलाले मूसा है। और ज़ैनब का नहीं इरफान तो फिर सरवर को समझना नामुमकिन, ज़ैनब का नहीं इरफान तो फिर सरवर को समझना नामुमकिन। है सब्र हुसैनी शहर अगर रज़्म ज़ैनब दरवाज़ा है, है सब्र हुसैनी शहर अगर अज़्म ज़ैनब दरवाज़ा है। ज़ैनब का नहीं इरफान तो फिर सरवर को समझना नामुमकिन, है सब्र हुसैनी शहर अगर अज़्म ज़ैनब दरवाज़ा है। शेर है कि तमगे हैं निशाने मातम के हैं ज़ेरे अलम लश्कर तेरे, तमगे हैं निशाने मातम के हैं ज़ेरे अलम लश्कर तेरे। मकसद तेरा सीना व सीना है, परचम तेरा शाना व शाना है, मकसद तेरा सीना व सीना है, परचम तेरा शाना व शाना है। ये आखिरी शेर करार दिया है कि जितने भी रजज हैं मख्तल के चलते हैं तबस्सुम के पीछे, जितने भी रजज हैं मख्तल के, जितने भी रजज हैं मख्तल के चलते हैं तबस्सुम के पीछे। नैज़ों का सफ़र है शाम ढले मीरे लश्कर गहवारा है, जितने भी तबस्सुम, जितने भी रजज हैं मख्तल के चलते हैं तबस्सुम के पीछे। नैज़ों का सफ़र है शाम ढले मीरे लश्कर गहवारा, नैज़ों का सफ़र है शाम ढले मीरे लश्कर गहवारा है। खामोश सफीरान आलम दरबार में किसका खुतबा है, एक शोर दिलों में है लेकिन मुल्कों मुल्कों सन्नाटा है। मैं गुजारिश गुजार हूँ आली जनाब तनवीर मोहानी साहब की खिदमत में कि तशरीफ़ लाएँ और बारगाह मासूमीन में नजराने अकीदत पेश फरमाएँ। बावाज़े बुलंद नारे सलवात। चार शेर मरहूम के सिलसिले से पेश कर मतला है कि जिंदगी पर मौत का कब्जा हुआ, जिंदगी पर मौत का कब्जा हुआ, जिंदगी पर मौत का कब्जा हुआ, रुक गया एक और दिल चलता हुआ, रुक गया एक और दिल चलता हुआ। कुछ नहीं कर सकते हाँ सदमा हुआ, कुछ नहीं कर सकते हाँ सदमा हुआ। खाक में देखा उन्हें मिलता हुआ, खाक में देखा उन्हें मिलता हुआ, और रास्तों से पूछते हैं रुक के हम, रास्तों से पूछते हैं रुक के हम, कल जो तुझ पे गामजन था क्या हुआ, कल जो तुझ पे गामजन था क्या हुआ। और हादसे तनवीर आंसू पी गए, हादसे तनवीर आंसू पी गए,
خشک ان آنکھوں کا دریا ہوا، خشک ان آنکھوں کا دریا ہوا۔ سلام کے چند شعر پیش کر پیش خدمت۔ یہ ترکیب میرے لیے تو بھلی ہے، یہ ترکیب میرے لیے تو بھلی ہے، یہ ترکیب میرے لیے تو بھلی ہے، اور لیا نام حیدر مصیبت ٹلی ہے، لیا نام حیدر مصیبت ٹلی۔ شعر پیش کر رہا ہوں کہ سنو مشکلوں تم نہ ٹکرانا مجھ سے، سنو مشکلوں تم نہ ٹکرانا مجھ سے، میرے پاس تعویذ ناد علی ہے، میرے پاس تعویذ ناد علی ہے۔ شعر دیکھیں کہ علی کو خلیفہ بنایا نبی نے، علی کو خلیفہ بنایا نبی نے، خدا کی ہے مرضی تمہیں کیوں کھلی ہے، خدا کی ہے مرضی تمہیں کیوں کھلی ہے۔ یہ بھی شعر دیکھیں کہ اجل بولی مرحب سے ہوشیار ہو جا، اجل بولی مرحب سے ہوشیار ہو جا، جو مارے گا تجھ کو یہی وہ علی ہے، جو مارے گا تجھ کو یہی وہ علی ہے۔ خاص طور سے پیش کر رہا ہوں کہ ہو ہجرت کا بستر کہ معراج کی شب، ہو ہجرت کا بستر کہ معراج کی شب، یہاں بھی علی ہے، وہاں بھی علی ہے، یہاں بھی علی ہے، وہاں بھی علی ہے۔ شعر پیش کر رہا ہوں کہ ادھر لے کے مشرق کو علم شیر نکلا، ادھر لے کے مشرق کو علم شیر نکلا، ادھر شامیوں میں مچی کھلبلی ہے، ادھر شامیوں میں مچی کھلبلی ہے۔ یہ بھی شعر دیکھیں کہ اگر تم کو جانا ہے خلد بری تک، اگر تم کو جانا ہے خلد بری تک، اسی کربلا سے گئی وہ گلی ہے، اسی کربلا سے گئی وہ گلی ہے، ہے دونوں کی زینت اکیلی زینب، ہے دونوں کی زینت اکیلی زینب، کہیں فاطمہ ہے کہیں پر علی ہے، کہیں فاطمہ ہے کہیں پر علی ہے۔ آخری شعر کہ اندھیرا ہے بیعت نہیں نور حق ہے، اندھیرا ہے بیعت نہیں نور حق ہے، وہ شمع بجھی ہے یہ شمع جلی ہے،
वो शम्मा बुझी है ये शम्मा जली है। मक्ता पेश कर रहा हूँ कि सनाशय की तनवीर क्यों ना करेगा, सनाशय की तनवीर क्यों ना करेगा, जबां इश्क सरवर में फूली फली है, जबां इश्क सरवर में फूली फली है। 14 मिलाने वाले हैं परवाह है मुझको क्या, बतलाए देता हूँ तुझे मैदानों का पता, बर्थाओ कासमैनो खुरासानो सामरा, खुर्शीदे मुद्दा मेरा बुर्जे शरफ में है, एक करबला में एक मेरा साथी नजब में है। मुझे मालूम है कि आप लोग केदार बाब आप सुने हुए दूसरे हैं, मगर जरूरत है इस वक्त ज्यादा बढ़ा हूँ और एक बार रूप भेज दिया जा रहा हूँ। करबला में एक मेरा साथी नजब में है, साथी डटी हुई है मरामातियों की सब, छाया हुआ है अपने कोहर बार हर तरफ, बोतल का काक खोल उठा कैफे बारे दफ, लाबादे मदीनों पैमाने नजब, तकदीर की रिदा है पलक पर तली हुई, दे दामने रसूल खुदा की छनी हुई, ले वो नजब किस्म से आने लगी सदा, है जो शक्ता संज मेरी अंजुमन में आ, और झूम झूम के नगमात नौ सुना, साथी मेरा सलाम अदब ले के मैं चला, मौलाए कायनात और आवाज दे मुझे, ऐ जिब्राइल कुव्वते परवाज़ दे। बचपन से उनको बराबर सुना और जहाँ तक मुझे याद है सबसे पहले जब वो लखनऊ में तशरीफ़ लाए और ज़की अली ख़ान के इमामबाड़े में जिसको ओल्ड बॉयज़ कहा जाता है वहाँ मरसी खानी की मजालिस होती थी, लेकिन गालिबन 11 या 12 मुहर्रम थी और उन्होंने वहाँ मजलिस पढ़ी थी और एक ख़ुसूसी तौर पर उनके लिए मजलिस का अहतमाम किया गया था और उस वक्त हमारा बचपना ही रहा होगा, लेकिन बहरहाल हमें अच्छी तरह याद है कि उस मजलिस में उन्होंने क्या पढ़ा था ये तो याद नहीं,
लेकिन उन्वान याद है कि उन्होंने पढ़ा था कि अली की कहानी अली की ज़बानी। मेरे ख्याल में नवाब साहब इस बात की तस्दीक करेंगे। और उसके बाद बराबर उनका लखनऊ आना रहा और हम उनको बराबर समाप्त करते रहे। और एक ख़ास बात यह थी कि जब वो लखनऊ आते थे तो किसी के मधु करने पर नहीं आते थे, किसी अंजुमन के बुलाने पर नहीं आते थे, बल्कि फ़कत अपने वतन की या शहर की लखनऊ की मोहब्बत पर तशरीफ़ लाते थे और बग़ैर किसी नजराने के और बग़ैर किसी और जजा के तमन्ना के यहाँ मजालिस पढ़ते थे। और जब भी वो आ जाते थे तो कसरत से लोग मजालिस करते थे और वो मजलिसें पढ़ते थे। और उसके बाद कुछ साल पहले एक अंजुमन ने बुलाया, तब भी वो तशरीफ़ लाए और उसके बाद भी बराबर वो तशरीफ़ लाते रहे। और जैसा कि मैंने नवाब साहब की खिदमत में ये बात अर्ज की थी कि शायद कुछ इंसाफ ना हुआ, जितना ज़्यादा तस्करा ज़मीर अख्तर साहब ने लखनऊ का सारी दुनिया में किया, इतना तस्करा मेरे ख्याल में लखनऊ का न किसी जाकिर ने किया, न किसी आलिम ने किया, न किसी शायर ने किया। एक सलावात ने अगर आपने कोई शख्स इस बात से मुत्तफिक ना हो तो मुझे माफ़ करे कि बहुत ज़्यादा लखनऊ का तस्करा उन्होंने पाकिस्तान में और यूरोप में और अमेरिका में और जहाँ जहाँ मैं पढ़ने गए और मेरे ख्याल में भरी पड़ी हैं उनकी क्लिप्स हैं वो यूट्यूब के ऊपर, कि उन्होंने बराबर लखनऊ का तस्करा किया। और बेइंतहा मोहब्बत रही उनको लखनऊ से, और ख़ाली लखनऊ से नहीं बल्कि लखनवियात से, और एक एक चीज़ के ऊपर जोर देते रहे और यहाँ की चीज़ों को लोगों के सामने बयान करते रहे। तो जहाँ जो शहर के रसूमात हैं उनको भी बयान करते थे और अज़ादारी में जो चीज़ें दाखिल हैं उनको भी बयान करते थे। आलम कैसा होना चाहिए और ताज़िया कैसा होता है और ताबूत कैसे सजाया जाता है, यानी ये छोटी छोटी बातें हैं जिनके ऊपर वो बहुत ज़्यादा जोर देते थे और इन सारी चीज़ों को भी बयान करते थे। और फिर जो उन्होंने किताबें लिखी और जो तसनीफ़ का काम किया और तालीफ़ का काम किया उसका तो कोई जवाब ही नहीं है, मेरे ख्याल में कोई गिनती नहीं है कितनी किताबें उन्होंने तहरीर की, बेहतरीन मजालिस भी पढ़ी, मरसिए कहे भी और मरसिए पढ़े भी, और न मालूम कितनी किताबों पर उन्होंने तबसरे लिखे। और फिर आफ्ताब मरसिए खानी जनाब हैदर नवाब जाफ़ी साहब कुबला के सिलसिले में न सिर्फ ये कि किताब तहरीर की बल्कि उसको छपवाया भी और उसमें भी उन्होंने काफ़ी हिस्सा लिया उसके छपने में। तो बहरहाल बहुत ज़्यादा कुल मिला के ये कि बेलौस मोहब्बत थी इस शहर से। तो मैं समझता हूँ कि जितनी मोहब्बत उनको इस शहर से थी शायद उसके मुकाबले में हमने कुछ भी ना किया। एक सलावात पढ़े मोहम्मद, मैंने बिल्कुल सही बात आपकी खिदमत में अर्ज की कि उसके अतबार से कुछ ना हुआ। और मैं आपकी खिदमत में अर्ज कर दूँ कि मेरा मरसिए से ताल्लुक़ जो है वो समात का है, और बहरहाल जैसे हर आदमी को मरसिया सुनना अच्छा लगता है तो हमें भी मरसिया सुनना अच्छा लगता है, और कोई पढ़ता है तो और अच्छा लगता है और सुनते हैं। और यहाँ माशाल्लाह एक से एक मरसिया खान हजरात तशरीफ़ फरमाएँ, खुद आफ्ताब मरसिया खान ही तशरीफ़ फरमाएँ, हमारे ज़फ़र आबिद अलवी साहब कबला तशरीफ़ फरमाएँ, इन हजरात को हमने खूब सुना है, हमारे सुभी ज़हरी साहब कबला तशरीफ़ फरमाएँ। और ज़ाहिर सी बात है कि अगर हम मजलिस पढ़ रहे हों और मुश्तहदीन आके बैठ जाएँ तो जैसे हमारे लिए परेशानी का सबब होता है वैसे ही ये मरसिए खानी के मुश्तहदीन हैं। सलावात हमारे भाई हसन सईद साहब भी बेहतरीन मरसिए खान है, लेकिन मैंने मुश्तहदीन में इनका नाम इसलिए नहीं लिया कि ये हमारे दोस्त हैं, हमारे भाई हैं, और बहरहाल इनसे कोई तकल्लुफ़ नहीं है, लेकिन बेहतरीन मरसिए खान है इस वक्त हमारे हसन सईद साहब कबला भी समझ लीजिए सीनियर्स में इनका शुमार है, और दीगर शुरा कराम भी तशरीफ़ फरमाएँ। मेरे ख्याल में इतनी तकरीर काफ़ी है। एक सलावात चार दूसरे मुलाजा फरमाएँ, एक मरतबा सूरह हम्द और तीन मरतबा सूरह इख़लास की तिलावत फरमाकर अल्लामा ज़मीर अख्तर नक़वी साहब कबला की रूह को और सबसे बड़ा शरफ का मसला मेरे लिए यही है कि मैं नए महल के इमाम बाड़े में मंबर से मरसिया पढ़ रहा हूँ। हमारे मुजरब भाई, हमारे बड़े भाई
अभी तशरीफ़ फरमाएँ, जिनमें भी उनसे मुलाकात हुई थी। बहरहाल आप हजरात की सिर्फ हिम्मत अफजाई, हौसला अफजाई है, वरना मेरा इस सिंफ से कोई ताल्लुक नहीं है। मैं पहले ही आपकी खिदमत में अर्ज़ कर रहा हूँ, बिल्कुल दूर कभी कोई ताल्लुक नहीं है, लेकिन बहरहाल हुक्म है और ख़ास तौर से आफ्ताब मर्सी कहानी का हुक्म है। ये भी मेरे लिए शरफ़ है कि इनका हुक्म है। मुलाहिज़ा फरमाएँ चार मिसरे कि अब्बास दिलावर की सना होती है, अब्बास दिलावर की सना होती है या क़िरअत क़ुरआन वफ़ा होती है, अब्बास दिलावर की सना होती है या क़िरअत क़ुरआन वफ़ा होती है, और अब्बास की चौखट पर झुकाता हूँ मैं सर, यूं अब्द को मेराज अता होती है। अब्बास की चौखट पर झुकाता हूँ मैं सर, अब्बास की चौखट पर झुकाता हूँ मैं सर, यूं अब्द को मेराज अता होती है, यूं अब्द को मेराज अता होती है। तो चार मिसरे और मुलाहिज़ा फरमाए, अब्बास भाई लिखेगा, यूं अब्द को मेराज अता होती है, और चार मिसरे और कि तलवार को कब्जे में लिए तोल रहा है, देखिए शाबान का महीना है, कि तलवार को कब्जे में लिए तोल रहा है और परचम के फरारे की गिरा खोल रहा है, तलवार को कब्जे में लिए तोल रहा है, परचम के फरारे की गिरा खोल रहा है खातिमा गैबत कुबरा की अलामत, अब्बास के लहजे में कोई बोल रहा है खातिमा गैरत है खातिमा गैबत कुबरा की अलामत, अब्बास के लहजे में कोई बोल रहा है, अब्बास के लहजे में कोई बोल रहा है। और हज़रत एक सलाम का छः अशिया शेर मुलाहिज़ा फरमा लें, और यहाँ पर बहरहाल ख़वास तशरीफ़ फरमाएँ, इसलिए दिल चाह रहा था आपकी खिदमत में अर्ज़ कर रहा हूँ कि बर्क गम की तेज़ी रफ्तार से वाकिफ न थे, कि बर्क गम की मुलाहिज़ा फरमाएँ, ज़ाकिर भाई देखिएगा कि बर्क सही भाई मुलाहिज़ा फरमाएँ, कि बर्क गम की तेजी रफ्तार से वाकिफ न थे, जल गए जो आंसुओं के तार से वाकिफ न थे, बर्क गम की तेजी रफ्तार से वाकिफ न थे, बर्क गम की तेजी रफ्तार से वाकिफ न थे, जल गए जो आंसुओं के तार से वाकिफ न थे, जल गए जो आंसुओं के तार से वाकिफ न थे, और तीर बैत पर किया असगर ने जो तीर बैत पर किया जो असगरे बेशीर ने, तीर बैत पर किया जो असगरे बेशीर ने, अहले दुनिया उस हंसी के वार से वाकिफ न थे, अहले दुनिया उस हंसी के वार से वाकिफ न थे, अहले दुनिया उस हंसी के वार से वाकिफ न थे। और ये भी मुलाहिज़ा फरमाएं कि धूप की शिद्दत ने महशर में उन्हें झुलसा लिया, शेर दिखता है सर, धूप की शिद्दत ने महशर में उन्हें झुलसा दिया, जो नजफ के साये दीवार से वाकिफ न थे, धूप की शिद्दत ने महशर में उन्हें झुलसा दिया, धूप की शिद्दत ने महशर में उन्हें झुलसा दिया, धूप की शिद्दत ने महशर में उन्हें झुलसा दिया, जो नजफ के साये दीवार से वाकिफ न थे। अब ये शेर देखें, हल्दात हो सकता है कोई बात हो, अहले इल्म बेटे नसीर अब्बास साहब मुलाहिज़ा फरमाइएगा कि यूं अली ने छिप के फरमाई रसूलों की मदद, यूं अली ने छुप के फरमाई रसूलों की मदद, दायरे खुद नुक्ताए परकार से वाकिफ न थे, यूं अली ने छुप के फरमाई रसूलों की मदद, दायरे खुद नुक्ताए परकार से वाकिफ न थे। और करबला के बाद डरते हैं लहू को देखकर, करबला के बाद डरते हैं लहू को देखकर, कबले आशूरा जो खंजर हार से वाकिफ न थे, कबले आशूरा
کربلا کے بعد ڈرتے ہیں لہو کو دیکھ کر، قبل عاشورہ جو خنجر ہار سے واقف نہ تھے، قبل عاشورہ جو خنجر ہار سے واقف نہ تھے۔ بس دو شعر سلام کے اور سن لیں کہ خامشی سے صبر کی مانوس اتنا ہو گئے، خاموشی سے صبر کی مانوس اتنا ہو گئے آبلے زنجیر کی جھنکار سے واقف نہ تھے، خاموشی سے صبر کی مانوس اتنا ہو گئے آبلے زنجیر کی جھنکار سے واقف نہ تھے۔ اور یہ آخری شعر سلام کا ملاحظہ فرمائیں، اس کے بعد چند بند مرثیے کا ملاحظہ فرمائیں کہ کنبہ بنت اسد زندہ میں تھا لیکن وہ لوگ، کنبہ بنت اسد زندہ میں تھا لیکن یہ لوگ روکنے والی کسی دیوار سے واقف نہ تھے، روکنے والی کسی دیوار سے واقف نہ تھے۔ ایک صلوات اور پڑھنا بچا، حضرات ہمارے فراز جعفر بالکل چھوٹے بھائی جیسے ہیں، انہوں نے ضد کی اور میرا نیر صلی اللہ مقام برسی کے موقع پر ایک مرثیہ ہم نے میر صحابی کے نظم کیا ہوا پڑھا، اور اس کے بعد 25 محرم کو ہمارے بڑے بھائی علی متقی زیدی صاحب نے حکم دیا اور اپنے بڑے ہونے کا مکمل اختیار استعمال کرتے ہوئے انہوں نے حکم دیا کہ مرثیہ کہو تو پڑھو، تو بہرحال چند بند مرثیے کے نظم کیے۔ میں پہلے ہی عرض کر رہا ہوں کہ اس سے ہمارا کوئی تعلق نہیں، لیکن ملاحظہ فرمائیں کہ خیمے سے جب چلا سوئے میدان علی کا لال، ملاحظہ فرمائیں امام حسین علیہ السلام کے سلسلے میں صرف فضائل کے بند نظم کیے ہیں، ملاحظہ فرمائیں کہ خیمے سے جب چلا سوئے میدان علی کا لال، اور اسلام مصطفیٰ کا نگہبان علی کا لال، خیمے سے جب چلا سوئے میدان علی کا لال، اور اسلام مصطفیٰ کا نگہبان علی کا لال، اور چہرے پر لے کے جلوہ یزدان علی کا لال، چہرے پر لے کے جلوہ یزدان علی کا لال، اور کوفے کے بے وفاؤں کا مہمان علی کا لال، کوفے کے بے وفاؤں کا مہمان علی کا لال، اور غل تھا کہ دیکھو آتے ہیں کس شان سے حسین، اور بالا ہے سارے عالم امکان میں حسین، بالا ہے سارے عالم امکان میں حسین۔ صلوات اللہ علیہ وسلم، بہت کم بندے ہیں، ملاحظہ فرما لیں کہ بالا ہے سارے عالم امکان میں حسین، بالا ہے سارے عالم امکان سے حسین، اور لشکر میں ہیں بڑے بڑے نامی ڈرے ہوئے، لشکر میں ہیں بڑے بڑے نامی ڈرے ہوئے ہیں، کرنے والے تلخ کلامی ڈرے ہوئے ہیں، کرنے والے تلخ کلامی ڈرے ہوئے، اور قلب سیاہ ظلم کے حامی ڈرے ہوئے، قلب سیاہ ظلم کے حامی ڈرے ہوئے۔ خدا کے لیے مسئلہ ملاحظہ فرمائے کہ قلب سیاہ ظلم کے حامی ڈرے ہوئے، اور ہیں آفتاب عصر سے شامی ڈرے ہوئے،
کہ طلبِ سیاہ ظلم کے حامی ڈرے ہوئے اور ہیں آفتابِ عصر سے شامی ڈرے ہوئے. اور بیت علیحدہ فرمائے کہ ہیں آفتابِ عصر سے شامی ڈرے ہوئے اور بابا کی ذوالفقار ہے بیٹے کے ہاتھ میں. دوسرا مصرع علیحدہ فرمائے کہ بابا کی ذوالفقار ہے بیٹے کے ہاتھ میں اور خادم کے مثل ہے ملک الموت ساتھ میں. بابا کی ذوالفقار بیٹے کے ہاتھ میں, بابا کی ذوالفقار بیٹے کے ہاتھ میں, بابا کی ذوالفقار بیٹے کے ہاتھ میں اور خادم کے مثل ہے ملک الموت ساتھ میں. اللہ فرمائے کہ سب کہہ رہے تھے جان بچائیں تو کس طرح, آپ سب دیکھیے گا کہ سب کہہ رہے تھے جان بچائیں تو کس طرح, اب موت سے امان بھی پائیں تو کس طرح. سب کہہ رہے تھے جان بچائیں تو کس طرح, اب موت سے امان بھی پائیں تو کس طرح. اور کہتا تھا شمر خود کو چھپائیں, کہتا تھا شمر خود کو چھپائیں تو کس طرح. اور خولی یہ بولا بھاگ کے جائیں, اور فرمائیے گا کہ کہتا تھا شمر خود کو چھپائیں تو کس طرح. اور خولی یہ بولا بھاگ کے, صحیح بھائی دیکھیں, خولی یہ بولا بھاگ کے جائیں تو کس طرح. اور بولا عمر عمر ہوں اسد کی دہاڑ پر, بولا عمر, ملاحظہ فرمائے کہ بولا عمر عمر ہوں اسد کی دہاڑ پر, بھاگا تو پھر رکوں گا احد کے پہاڑ پر. بولا عمر عمر ہوں اسد کی دہاڑ پر, بھاگا تو پھر رکوں گا احد کے پہاڑ پر. اور تاریخ ذہن مہر منور کے بغض میں, دیکھیے ترقی ملاحظہ فرمائے کہ تاریخ ذہن مہر منور کے بغض میں اور گھیرے ہوئے ہیں نہر کو کوثر کے بغض میں. تاریخ ذہن مہر منور کے بغض میں اور گھیرے ہوئے ہیں نہر کو کوثر کے بغض میں. اب یہ مصرع ملاحظہ فرمائے کہ گھیرے ہوئے ہیں نہر کو کوثر کے بغض میں اور دھڑکن ہے دل کی تیز 72 کے بغض میں. آپ نے غور نہیں کیا بھائی, خدا کے لیے بیدار ہوئیے کہ دھڑکن ہے دل کی تیز, دھڑکن ہے دل کی تیز 72 کے بغض میں. اور ادھر سے ایک آواز آئی تھی اسی کو نظر کیا کہ دھڑکن ہے دل کی تیز 72 کے بغض میں اور سب جمع ہو کے آئے ہیں حیدر کے بغض میں, سب جمع ہو کے آئے ہیں حیدر کے بغض میں. بولے حسین صلح کی صورت کوئی نہیں, بولے حسین صلح کی صورت کوئی نہیں اور بابا کے دشمنوں سے مروت کوئی نہیں. بولے حسین صلح کی صورت کوئی نہیں اور بابا کے دشمنوں سے مروت, بابا کے دشمنوں سے مروت کوئی نہیں. اور فوج یزید کا نظر فرمائے کہ فوج یزید کا جو زبر تھا, فوج یزید کا جو زبر تھا وہ زیر ہے, ہے کوئی پہلوان نہ کوئی دلیر ہے, ہے کوئی پہلوان نہ کوئی دلیر ہے. اور یہ حسین شیر الہی کا شیر ہے, اور یہ حسین شیر الہی کا شیر ہے, بس اس کے آستین الٹنے کی دیر ہے. اور یہ حسین شیر الہی کا شیر ہے, بس اس کے آستین الٹنے کی دیر ہے. اڑتے ہوئے یہ مثل ورق آسمان پر, اڑتے ہوئے یہ مثل ورق آسمان پر, پہنچیں گے یہ زمین کے طبق آسمان پر, پہنچیں گے یہ زمین کے طبق. اب یہ بھی دیکھیں ملاحظہ فرمائے کہ اللہ رے حسین کے چہرے کی آب و تاب, مولا کی مرحا ہے کہ اللہ رے حسین کے چہرے کی آب و تاب. میرے خیال میں 20-25 منٹ کی زحمت ہے کہ اللہ رے حسین کے چہرے کی آب و تاب, اللہ رے حسین کے چہرے کی آب و تاب. اور صورت بھی بے مثال ہے سیرت بھی لاجواب, اللہ رے حسین کے چہرے کی آب و تاب
اور صورت بھی بے مثال ہے، سیرت بھی لاجواب، اور چہرے پر خاک مل کے چلا ابن بوتراب، چہرے پر خاک مل کے چلا ابن بوتراب، وہ خاک جس سے عرض کرے نور آفتاب، چہرے پر خاک مل کے چلا، چہرے پر خاک مل کے چلا ابن بوتراب، وہ خاک جس سے عرض کرے نور آفتاب، اور جلوے جو کبریائی کے حلقہ بگوش ہیں، دیکھیں میر صاحب کا مصرع آخر میں لکھ دیا کہ جلوے جو کبریائی کے حلقہ بگوش ہیں، ادریس میں حواس نہ موسیٰ میں ہوش ہیں، ایک صلوات پڑھیں بر محمد و آل جبریل، جلوے جو کبریائی کے حلقہ بگوش ہیں، ادریس میں حواس نہ موسیٰ میں ہوش ہے، یہ مصرع میر صاحب کا ہے، اب اسی سے فائدہ اٹھایا، ملاحظہ فرمائیں کہ موسیٰ کے ہوش کھونے پر کیسا یہ اضطراب، دیکھیں عزیزوں اگر فضائل بیان کیجئے تو کچھ لوگ سمجھتے ہیں صاحب غلو ہو رہا اور آگے بڑھے جا رہے ہیں، اور مرثیہ خان حضرات اور شعرا پہ تو خصوصیت کے ساتھ یہ الزام لگتا ہے، ملاحظہ فرمائیں کہ موسیٰ کے ہوش کھونے پر کیسا یہ اضطراب، موسیٰ کے ہوش کھونے پر کیسا یہ اضطراب، اب دیکھیں یہ مصرع آپ کے درمیان رہے گا نہیں جائے گا، کہ موسیٰ کے ہوش کھونے پر کیسا یہ اضطراب، وہ منقلب ہیں اور حسین اصل انقلاب، ایک صلوات پڑھیں بر محمد وآلہ، موسیٰ کے ہوش کھونے پر کیسا یہ اضطراب، وہ منقلب ہیں اور حسین اصل انقلاب، وہ منقلب ہیں اور یہ ہیں اصل انتخاب اصل انقلاب، وہ صاحب کتاب ہیں یہ ہمسر کتاب، وہ صاحب کتاب ہیں، وہ صاحب کتاب ہیں یہ ہمسر کتاب، اور موسیٰ نے ہوش کھوئے تھے جو دیکھ کر جناب، اور چمکا جو کوہ نور، چمکا جو کوہ طور پر جلوہ جلی کا تھا، چمکا جو کوہ طور پر جلوہ جلی کا تھا، وہ نور بھی حسین کے بابا علی کا تھا، جلوہ جلی کا تھا، وہ نور بھی حسین کے بابا علی کا تھا، اول علی کی ذات ہے، آخر علی کی ذات، اول علی کی ذات ہے، آخر علی کی ذات، اور ظاہر میں ان کی ذات ہے، باطن میں ان کی بات، ظاہر میں تاکہ لیے بھائی تھوڑا بیدار ہوئیے کہ ظاہر میں ان کی ذات ہے، باطن میں ان کی بات، اور بنتے ہیں یہ خدا کے مگر کبریا صفات، بنتے ہیں یہ بندے ہیں یہ خدا کے مگر کبریا صفات، یہ مصرع ملاحظہ فرمائیے گا کہ بنتے ہیں یہ خدا کے مگر کبریا صفات، اور بنتے ہوئے انہوں نے ہی دیکھی ہے کائنات، بنتے ہیں یہ خدا کے مگر کبریا صفات، اور بنتے ہوئے انہوں نے ہی دیکھی ہے کائنات، اور مخلوق کے حوالے سے کب جانتے ہیں یہ، دیکھیں آپ کے مولا کا قول ہے اسی کو نظم کیا ہے کہ مخلوق کے حوالے سے کب جانتے ہیں یہ، اور رب کو اسی کی ذات سے پہچانتے ہیں یہ، رب کو اسی کی ذات سے پہچانتے ہیں یہ، رب کو اسی کی ذات سے پہچانتے ہیں یہ، اور مفتی بغیر سمجھے نہ یوں ہاو ہو کرے، ایک صلوات اور پڑھیں بر محمد و آل محمد، ایک صلوات اور پڑھیں بر محمد و آل محمد، دیکھیں فقط تعمیل حکم ہے، ملاحظہ فرما لے کہ مفتی بغیر سمجھے نہ یوں ہاو ہو کرے، اور قسم ہے دم
جو شان میں ان کی غلو کرے, مفتی بغیر سمجھے نہ یوں ہاں ہو کرے, اور قسم حدم جو شان میں ان کی غلو کرے اور لہجے میں ان کے عرش پر رب گفتگو کرے, لہجے میں ان کے عرش پر رب. دیکھیں چوتھا مصرع خصوصیت کے ساتھ آپ کی خدمت میں عرض کر رہا ہوں, ماشاءاللہ خواج بیٹھے ہیں, شعرا بیٹھے ہیں, مرد خان حضرات بیٹھے ہیں, ذاکرین بیٹھے ہیں, آپ نے سمجھیں گے تو کون سمجھے گا کہ لہجے میں ان کے عرش پر رب گفتگو کرے, ایسا دیکھے گا کہ ان کے ہی بہرے عشق میں سجدہ وضو کرے, ان کے ہی بہرے عشق میں, اور لہجے میں ان کے عرش پر رب گفتگو کرے, اور ان کے ہی بہرے عشق میں سجدہ, ان کے ہی بہرے عشق میں سجدہ وضو کرے, اور جس کو سمجھ سکا نہ کوئی یہ وہ راز ہیں, جس کو سمجھ سکا نہ کوئی یہ وہ راز ہیں, اور مومن کے واسطے یہ علی ہی نماز ہے. جس کو سمجھ سکا نہ کوئی, جس کو سمجھ سکا نہ کوئی یہ وہ راز ہیں, اور مومن کے واسطے اور توحید کبریا کا نمائندہ ایک طرف اور سامنے کھڑے ہوئے کفار صف بصف, اور قتل حسین کا ہیں اٹھائے ہوئے حلف, قتل حسین کا ہیں اٹھائے ہوئے حلف, اور سب ہیں خدا کی لعنت و نفرین کا ہدف, سب ہیں خدا کی لعنت و نفرین کا ہدف, اور چھایا یزیدیوں پر سقیفہ کا رنگ ہے, چھایا یزیدیوں پر سقیفہ کا رنگ ہے, اور سب سے بڑی یہی حق و باطل کی جنگ ہے, سب سے بڑی یہی, چھایا یزیدیوں پر سقیفہ کا رنگ ہے, اور سب سے بڑی یہی حق و باطل کی جنگ ہے. اور بولے حسین تم مجھے پہچانتے نہیں, احکام دین کیا ہیں یہ گردانتے نہیں, احکام دین کیا ہیں یہ گردانتے نہیں, وہ اللہ و مصطفیٰ کا کہا مانتے نہیں, اللہ و مصطفیٰ کا کہا مانتے نہیں, کیا حکم ہے ہمارے لیے جانتے نہیں, کیا حکم ہے ہمارے لیے جانتے نہیں, اور قرآن میں ہماری محبت کا حکم ہے, قرآن میں ہماری محبت کا حکم ہے, اور جس جا ادائے اجر رسالت کا حکم ہے, جس جا ادائے اجر رسالت کا حکم ہے. اب ملاحظہ فرمائیں ایک بار کہ قرآن میں ہماری ثنا کے سوا ہے کیا, قرآن میں ہماری ثنا کے سوا ہے کیا, کیا انما میں بات ہے اور حل عطا ہے کیا, کیا انما میں بات ہے اور حل عطا ہے کیا, اور جبریل کی زبان پہ یہ لا فتح ہے کیا, کہ جبریل کی زبان پہ یہ لا فتح ہے کیا, اور دیکھو ذرا کہ سورہ صف میں لکھا ہے کیا, دیکھو ذرا کہ سورہ صف میں لکھا ہے کیا, او اصحاب قول و فعل میں یکساں نہیں ملے. دیکھیں سورہ صف کے حوالے سے عرض کر رہا ہوں کہ اصحاب قول و فعل میں یکساں نہیں ملے, لیکن جہاں نبی تھے علی بھی وہیں ملے, لیکن جہاں نبی تھے علی بھی وہیں ملے. بس آزاد تین چار بند اور ملاحظہ فرمائیں فضائل میں, اس کے بعد مسائل, کہ جنت میں کون جائے گا سجدہ کیے بغیر, جنت میں کون جائے گا, جنت میں کون جائے گا سجدہ کیے بغیر, لیکن وہ کب قبول ہے ایسا کیے بغیر, جنت میں کون جائے گا سجدہ کیے بغیر, حاصل مرثیہ بند ہے ملاحظہ فرما لیں کہ جنت میں کون جائے گا سجدہ کیے بغیر, آپ صاحب دیکھیے کہ جنت میں کون جائے گا سجدہ کیے بغیر, لیکن وہ کب قبول ہے ایسا کیے بغیر, اولاد مصطفیٰ سے تولا کیے بغیر, اور ان کے دشمنوں پر تبرا کیے بغیر, اولاد مصطفیٰ سے تولا کیے بغیر, اور ان کے دشمنوں پر تبرا کیے بغیر, اور ان کے دشمنوں پر تبرا کیے
ایسی ہوتی ہے میں ویسے نہیں کر سکتا, لیکن بہرحال ملاحظہ فرما لیں. مستر ایک صلوات پڑھے پر محمد وعلیٰ آلہ. وہ آدمی کیا جو اپنے آپ کو نہ پہچانے, ایک صلوات پڑھے پر محمد وعلیٰ آلہ. دیکھیں ایک چیز ہوتی ہے خوش شناسی اور ایک چیز ہوتی ہے خود پسندی. الحمدللہ خوش شناسی ہے, خود پسندی نہیں. ایک صلوات پڑھے پر محمد وعلیٰ آلہ. ملاحظہ فرمائے کہ جنت میں کون جائے گا ایسا کیے بغیر, جنت میں کون جائے گا سجدہ کیے بغیر, لیکن وہ کب قبول ہے؟ ایسا کیے بغیر اور اولاد مصطفیٰ سے تولا کیے بغیر اور ان کے دشمنوں پر تبرنا کیے بغیر. اب بیت دیکھیے گا احسن صاحب کہ یاسین کے حروف کی لعنت لعین پر. دیکھیے ملاحظہ فرمائے یاسین, ملاحظہ فرمائے کہ یاسین کے صحیح بھائی دیکھے گا کہ اب دیکھے جو قرآن پڑھتے ہیں انہیں کو لطف آئے گا کہ یاسین کے حروف کی لعنت لعین پر اور یہ پر یزید کی تو سخیفہ کے سین پر. یاسین کے حروف کی لعنت لعین پر اور یہ پر یزید کی تو سخیفہ کے سین پر, سخیفہ کے سین پر. دیکھیں مولا حسین کا رجت ہے, ملاحظہ فرمایا کہ میدان میں بزرگ تمہارے رکے کبھی. دیکھیں یہ سوچ کے پڑھ رہا ہوں کہ اردو دا حضرات بیٹھے ہوئے ہیں کہ میدان میں بزرگ تمہارے رکے کبھی اور بدر و احد میں خوف کے مارے رکے کبھی, بدر و احد میں خوف کے مارے رکے کبھی, اور جو جانو دل سے تم کو ہیں پیارے. میدان میں بزرگ تمہارے رکے کبھی, اب بات میں سن رہے کہ میدان میں بزرگ تمہارے, ذاکر بھائی دیکھے گا, میدان میں بزرگ تمہارے رکے کبھی اور بدر و احد میں خوف کے مارے رکے کبھی, اور جو جانو دل سے تم کو ہیں پیارے رکے کبھی, اور جب آفتاب نکلا ستارے رکے کبھی. پیارے رکے کبھی اور جب آفتاب نکلا ستارے رکے کبھی. دیکھیں جنگ احد کی تاریخ پر آپ کی نگاہ ہے, آپ نہ سمجھیں گے تو کون سمجھے گا. جب آفتاب نکلا ستارے رکے کبھی اور نزد رسول شیر خدا کے سوا تھا کون. دیکھیں شیر خدا ذہن میں رکھیں, ملاحظہ فرمائیں. اب میں عرض کر رہا ہوں کہ یہ سوچ کے پڑھا ہوں کہ اردو جاننے والے حضرات بیٹھے ہوئے ہیں کہ نزد رسول, دیکھیں یہ مصرع رائے گا چلا گیا تو قابل افسوس ہوگا مقام, کہ نزد رسول شیر خدا کے سوا تھا کون, اور بولو پہاڑ پر بزے کو ہی بنا تھا کون. نزد رسول شیر خدا کے سوا تھا کون, نزد رسول شیر خدا کے سوا تھا کون, اور بولو پہاڑ پر, بولو پہاڑ پر بزے کو ہی بنا تھا کون, بولو پہاڑ پر بزے کو ہی بنا تھا کون. اب دیکھیں ہمارا خاص میٹر, ملاحظہ فرمائے کہ خیبر کی کارزار کو بھولے ہوئے تم, خیبر کی کارزار کو بھولے ہوئے ہو تم, اور بابا کی ذوالفقار کو بھولے ہوئے ہو تم, خیبر کی کارزار کو بھولے ہوئے ہو تم, اور بابا کی ذوالفقار کو بھولے ہوئے ہو تم, اور بھیا حسن کے وار کو بھولے ہوئے ہو تم. کہ خیبر کی اصل ساتھ دیکھے گا کہ خیبر کی کارزار کو بھولے ہوئے ہو تم, اور بابا کی ذوالفقار کو بھولے ہوئے ہو تم, اور بھیا حسن کے وار کو بھولے ہوئے ہو تم, جنگ جمل کی ہار کو, بھیا حسن کے وار کو بھولے ہوئے ہو تم, اور جنگ جمل کی ہار کو بھولے ہوئے ہو تم, اور رسوا ہوئی تھی بغض کی ماری زمین پر جب اونٹ سے گری تھی ہماری زمین, رسوا ہوئی تھی بغض کی ماری زمین پر
رسوا ہوئی تھی بکس کی ماری زمین پر، رسوا ہوئی تھی بکس کی ماری زمین پر، رسوا ہوئی تھی بکس کی ماری زمین پر، اور جب اونٹ سے گری تھی ہماری زمین پر۔ صفین کی وہ جنگ یہ میدان کربلا، صفین کی وہ جنگ یہ میدان کربلا، وہاں رب نصیریوں کا، یہاں صبر کا خدا، وہاں رب نصیریوں کا، یہاں صبر کا خدا، وہاں لیلۃ الحریر میں لڑتے تھے مرتضیٰ، وہاں لیلۃ الحریر میں لڑتے تھے مرتضیٰ، یہاں دوپہر میں پیاس کے عالم میں مارکا، یہاں دوپہر میں پیاس کے عالم میں مارکا، اور یوں مثل شاہ آنکھوں میں حلقے پڑے نہ تھے، یوں مثل شاہ آنکھوں میں حلقے پڑے نہ تھے، اور پانی پیے بغیر علی بھی لڑے نہ تھے، پانی پیے بغیر۔ اللہ فرمائے دو بند گھوڑے کی تعریف، دو ذوالفقار کی تعریف، اللہ فرمائے کہ کم کچھ مرتبے میں کم نہیں سرور کا راہوار، کچھ مرتبے میں کم نہیں سرور کا راہوار، عموم لجام مظہر مرضی کردگار، کچھ مرتبے میں، آپ نے شاید غور نہیں کیا، کچھ مرتبے میں کم نہیں سرور کا راہوار، عموم لجام مرضی مظہر مرضی کردگار، اور زین پر ہے پشت رسالت کا شاہ سوار، اور زین پر ہے پشت رسالت کا شاہ سوار، اور رفتار وہ کہ نور کی رفتار شرمسار، رفتار وہ، رفتار وہ کہ نور کی رفتار شرمسار، اور پرواز پر فرشتوں کی ہر صف نثار ہے، قربان ہے براق تو رفرف نثار ہے، قربان ہے براق تو رفرف نثار ہے، اور خالق سے راہوار نے پائے ہیں کیا صفات، خالق سے راہوار نے پائے ہیں کیا صفات، اور رخ پر لیے ہے عشق علی کے تجلیات، رخ پر لیے ہے عشق علی کے تجلیات، اور اب بھی دکھائی دیتے ہیں یوں اس کے معجزات، اب بھی دکھائی دیتے ہیں، اب بھی دکھائی دیتے ہیں یوں اس کے معجزات، اور اس کی شبیہ بانٹتی ہے آج بھی حیات، اب بھی دکھائی دیتے ہیں جو اس کے معجزات، اس کی شبیہ، اس کی شبیہ بانٹتی ہے آج بھی حیات۔ بیت ملاحظہ فرمائے کہ احیاء کربلا کا سبب بھی ہے ذوالجناح، احیاء کربلا کا، احیاء کربلا کا سبب بھی ہے ذوالجناح، اور شامل ادائے شاہ میں اب بھی ہے ذوالجناح، شامل ادائے شاہ میں اب بھی ہے ذوالجناح۔ بس دو بند ذوالفقار کے لیے نظر فرما لیں کہ ہے ہاتھ میں وہ تیغ شرر بار ذوالفقار، ہے ہاتھ میں وہ تیغ شرر بار ذوالفقار، اور عصمت مزاج صاحب کردار ذوالفقار، عصمت مزاج صاحب کردار ذوالفقار، اور کرتی ہے دیکھ بھال کے ہر وار، کرتی ہے دیکھ بھال کے ہر وار، کرتی ہے دیکھ بھال کے ہر وار ذوالفقار، اور رکھتی ہے فرق مومن و کفار ذوالفقار، رکھتی ہے فرق مومن و کفار ذوالفقار، اور مومن و سلب میں تو اسے چھوڑ دیتی ہے، ورنہ بدن سے رشتہ جان توڑ دیتی ہے، ورنہ بدن سے رشتہ جان توڑ دیتی ہے، اور زہرا نے اپنے ہاتھوں سے دھوئی ہے ذوالفقار، زہرا نے اپنے ہاتھوں سے دھوئی ہے ذوالفقار، اور یادوں میں مرتضیٰ کے جو کھوئی ہے ذوالفقار، ایک شب بھی کربلا میں نہ سوئی ہے ذوالفقار، ایک شب بھی کربلا میں شہنے سروں میں ایسے پیروئی ہے ذوالفقار۔ دیکھیے بیت ملاحظہ فرمائے، شاید باب فضائل میں آخری بیت ہے، ملاحظہ فرمائے کہ شہنے سروں میں، شہنے سروں میں ایسے پیروئی ہے ذوالفقار، اور دیکھو جو دور سے تو سروں کا جو ہار ہے،
खुदा के लिए भाई थोड़ा बेदार होइए। शाइने सरों में ऐसे पिरोई है जुल्फिकार, और देखो जो दूर से तो सरों का ये हार है, और ये हार ही यजीद की बायत की हार है। देखो जो दूर से तो सरों का ये हार है, और ये हार ही यजीद की बायत का हार है। क्या जंग की हुसैन अलैहिस्सलाम ने, और जन्नत से दाद दी शहे खैरुल अनाम ने, और बारिश सरों की है शहे तश्न काम ने, बारिश सरों की है शहे तश्न काम ने, और सिफीन सबको याद दिला दी इमाम ने, सिफीन सबको याद दिला दी इमाम ने, और दरिया के पहरेदारों को बेआब कर दिया, और फिर आब तेख से उन्हें सैराब कर दिया, फिर आब तेख से उन्हें सैराब कर दिया। उड़ते इधर थे सर तो उधर गिर रहे थे तन, और मरकर भी शय के खौफ से थर्राते थे बदन, और थी देखे आबदार लहू पीने में मगन, और आसमां को देखते थे रूहे पंजतन। ऐ शेर किरदगार शहे मशरकैन बस, ऐ शेर किरदगार शहे मशरकैन बस, आई निदाए गैब के बस आए हुसैन बस, आई निदाए गैब के बस आए हुसैन बस, और राजी खुदा तुम्हारी बगा से हुसैन बस, लो काम असलहे का दुआ से हुसैन बस, और मजलूम तीन रोज के प्यासे हुसैन बस, मजलूम तीन रोज के प्यासे हुसैन बस, और राजी हो तुम भी अपने खुदा से हुसैन बस, और राजी हो तुम भी अपने खुदा से हुसैन बस। देखो कि वक्त असर नहायत करीब है जिसकी आरजू वो शहादत करीब है जिसकी आरजू वो शहादत करीब है। अब इसके बाद कर्बला में हुआ है क्या, अब इसके बाद ठीक है बस यहीं तक हमने नज़्म किया है, लादा फरमाए ये आखिरी बंद है जो हमने नज़्म किया, उसके बाद मसाहिब के चंद बंद कि अब इसके बाद कर्बला में हुआ है क्या, काटा है कैसे शिमर ने मजलूम का गला, और किस तरह बीबियों ने किया गिरियाओ बुका, हम इस बयान का न मैं कर पाऊंगा अदा, और मांग कर फकीर मदद एक रईस से, अब मांग कर फकीर मदद एक रईस से, पढ़ता हूँ हाल गम का कलामे अनीस से, पढ़ता हूँ हाल गम का कलामे अनीस से। सुखन के चंद मुलाजा फरमा ले मसाइब के लड़ने में था ना आपको कुछ प्यास का ख्याल, रख दी जो तेज हाथ से जी हो गया निढाल, आई सदाए हजरत महबूब जुल जलाल, तू साबिरों का फख्र है ऐ फातिमा के लाल, समझा था मैं कि अब मेरी उम्मत तमाम है, और ये सब्र इख्तियार पर तेरा ही काम, सब इख्तियार पर तेरा ही काम। अज़ीज़ो रो लीजिए, यही रोना मकसद माल मजलिस है। अफाकों में जिनके वास्ते बांधा शिकम पसंग, उन दुश्मनों ने लाल का मेरे किया ये रंग, क्यों कर न हो ये गुंच दहन जीत से बतंग, अफाका कश नहीफ से ये सब कशी ये जंग, अफाका कश नहीफ से ये सब कशी ये जंग, और बचपन से मैं निसार हूं इस नूर ऐन के, मेरा गला भी साथ कटेगा, मेरा गला भी साथ कटेगा हुसैन के, और रोकर कहा हुसैन ने या सैयदुल अरब, लड़ता कभी ना इनसे ये मजलूम तश्ना लब, फरियाद है कि मुझको सताया है बेसबब, दिल्ला लेते चलिए मुझे साथ अपने अब, और दुश्मन हुआ है सारा जमाना हुसैन का, और उम्मत में अब नहीं है ठिकाना हुसैन का। अल्लाह खुदा आपको किसी गम में न रुलाए सिवाय गम इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम के। चंद बंद मुलाजा फरमा ले, उम्मत में अब नहीं है ठिकाना हुसैन का, और ये कहते थे कि फौज सितमगर फिर आ गई, खैरुन निसा के चांद पर बदली सी छा गई, और भाई जो गिर गया तो बहन बिल बिला गई,
اور فریاد فاطمہ کی فلک تک صدا گئی، فریاد فاطمہ کی فلک تک صدا گئی، فریاد فاطمہ کی فلک تک صدا گئی، اور یہاں گھر نبی کی آل کا بے نور ہو گیا، اور زخموں سے وہاں تنے شہدی چور ہو گیا. یہاں ایک تنے ضعیف، ادھر لاکھ نابکار، تیغوں کے زخم، نیزوں کے پھل، برچھیوں کے وار، اور سینہ شکستہ، پسلیاں مجروح، سر فگار، اور کیا درد کا حساب، جراحت کا کیا شمار. یوں تو دل و جگر کے بھی جان کا زخم تھے، یوں تو دل و جگر کے بھی جان کا زخم تھے، اور تن پر 1950 زخم تھے، تن پر 1950 زخم تھے، اور حربِ ہزار ہاں کسے روکے کسے بچائے، حربِ ہزار ہاں کسے روکے کسے بچائے، اور بے یارو آشنا کسے ڈھونڈے کسے بلائے، بے یارو آشنا کسے ڈھونڈے کسے بلائے، اور دکھمے سپر ہو کون حمایت کو کون آئے، دکھمے سپر ہو کون حمایت کو کون آئے، کیا وقت ہے نبی کے نوازے پہائے آئے، کیا وقت ہے نبی کے نوازے بہائے ہائے، اور جھکتے ہیں زیبا قیامت، قیامت عزیزوں کے جھکتے ہیں زیبا منہ سے لہو ڈال ڈال کے، اللہ اکبر، جھکتے ہیں زیبا منہ سے لہو ڈال ڈال کے، اور گھوڑے سے غشم کون اتارے سنبھال کے، گھوڑے سے غشم کون اتارے سنبھال کے، فرما لیں، گھوڑے سے غشم گاہ ادھر گئے ادھر جھکے، گھوڑے سے غشم گاہ ادھر گئے ادھر جھکے، اور تیغیں چلیں جدھر کو شہے پہروں پر جھکے، اور سیدھی کمر ہوئی کبھی پکڑے کمر جھکے، سیدھی کمر ہوئی کبھی پکڑے کمر جھکے، اور تھامی کبھی عیال کبھی زین پر جھکے، تھامی کبھی عیال کبھی زین پر جھکے، اور صدمہ جو تھا بہن کے نکلنے کا شاہ کو، اور گردن پھرا کے دیکھتے تھے خیمہ گاہ، گردن پھرا کے دیکھتے تھے خیمہ گاہ کو، اور ہنگامِ عصر تھا کہ شہِ نیک، ہنگامِ عصر تھا کہ شہِ نیک خوں گرے، اور زخموں سے اڑ کے قطرے خون چار سو گرے، اور کیا سمجھے جس کے زخموں سے سیروں لہو گرے، کیا سمجھے جس کے زخموں سے سیروں لہو گرے، اور سجدے سجدے کا اشتیاق تھا جو قبلہ رو گرے، سجدے کا اشتیاق تھا جو قبلہ رو گرے، آنکھیں تھی بند جلوہ حق تھا نگاہ میں، گرتے ہی محو ہو گئے یاد الہ میں، آدم غل ہوا کہ ہماری ظفر ہوئی، آدم غل ہوا کہ ہماری ظفر ہوئی، اور گھوڑے سے لو حسین گرے جنگ سر ہوئی، گھوڑے سے لو حسین گرے جنگ سر ہوئی، اور زینب رضا کو پھینک کے اوریان سر ہوئی، زینب رضا کو پھینک کے اوریان سر ہوئی، اور چلائی یوں سکینہ کہ میں بے بدن ہوئی، چلائی یوں سکینہ کہ میں بے بدر ہوئی، ہائے ہائے کوئی نہیں شہ والا کی لاش پر، اما بزب چلو میرے بابا کی لاش پر، ہائے ہائے کوئی نہیں شہ والا کی لاش پر، اما بزب چلو میرے بابا کی لاش پر، اور مسند پشے کی لوٹتی تھی کوئی سوگوار، ہائے ہائے کشور تھا کہ قیامت تھی آشکار، اور چلاتی تھی کوئی میرے سید تیرے نثار، اور ڈیڑھی پا کے گر پڑے سجاد دل فگار، ڈیڑھی پا کے گر پڑے سجاد دل فگار، اور قل تھا فلک میں دفتر دنیا الٹ دیا، اور فضان خیمہ گاہ کا پردہ الٹ، فضان خیمہ گاہ کا پردہ الٹ دیا، بس چار بندوں ختم دعا، کہ دیکھا یہ ذوالجناح کا سیدانیوں نے حال، دیکھا یہ ذوالجناح کا سیدانیوں نے حال، اور خالی حزین اور ہے ماتھا لہو سے لال، اور گردن پہ اس طرح سے ہے بکھری ہوئی عیال، گردن پہ اس طرح سے ہے بکھری ہوئی عیال، جس طرح کھولتی ہے سنے زوگوار بال، جس طرح کھولتی ہے زنے سوگوار بال،
और रोता है यूं वो गम में शहे नामदार के, और जैसे पिसर को रोती है माँ डाड़े मार, जैसे पिसर को रोती है माँ डाड़े मार के, दुनिया नजर में बीबियों की हो गई सियाह, और समझे ये सब के कत्ल हुआ फातिमा का माँ, और आबिद पुकारे हाय गजब घर हुआ तबाह, और चिल्लाई बिनते फातिमा ए जुलजना ए शाह, और बतला सवार दोष पयंबर को क्या हुआ, ओ है हाय मेरे गरीब बरादर को क्या हुआ, है हाय मेरे गरीब बरादर को क्या हुआ। बस तो आखिरी बन के जी से तेरे रसूल का प्यारा कहाँ गया, जी से तेरे रसूल का प्यारा कहाँ गया, और सहरोज की वो प्यास का मारा कहाँ गया, और सहरोज की वो प्यास का मारा कहाँ गया, वो अर्श किबरिया का सितारा कहाँ गया, वो अर्श किबरिया का सितारा कहाँ गया, वो आका तेरा इमाम हमारा कहाँ गया, आका तेरा इमाम हमारा कहाँ गया, और साया है कुछ के लाश है जलती जमीन पर, और लगते ये किसके खून के है तेरी जी, लगते ये किसके खून के है तेरी जीन पर। बस आखिरी बंग मुलाजा फरमा छे मित्रे के सर खाक पर पटक के पुकारा वो राहवार, सैदानियों बिछड़ गया मुझसे मेरा सवार, सैदानियों बिछड़ गया मुझसे मेरा सवार, और जल्दी उतार लो ये तबर्रुक ये ज़ुल्फ़िकार, जल्दी उतार लो ये तबर्रुक ये ज़ुल्फ़िकार, और कट्टा है वहां गुलू ए शहंशाह नामदार, और ज़हरा करीब नाश बिसर खाक बुलाती है, अरे खेमे में जाओ लूटने को फौज आती है, खेमे में जाओ लूटने को फौज। प्रोग्राम जो वास्ता मोहम्मद वाले मोहम्मद का हमारी इबादत कबूल फरमा, प्रोग्राम जो वास्ता मोहम्मद वाले मोहम्मद का तमाम हाजरीन मजलिस और बानियान मजलिस दिली मकासिद की तकमील फरमा, और दिगार जो वास्ता मोहम्मद वाले मोहम्मद का अल्लामा डॉक्टर जमील अख्तर नकवी साहब के दर्जात को आली फरमा, और दिगार जो वास्ता मोहम्मद वाले मोहम्मद हमको हमारे सालिहा की तौफीक इनायत फरमा, हमारे अकायद को सही सालिम रख, हम जब तक जिंदा रहें आले मोहम्मद की मोहब्बत और दावत को जिंदा रहें, और दुनिया से जाएँ तो ये दोनों अजीम तरीन नियमतें अपने साथ रखें, और दिगार जल्द अज जल्द हमारे मामे ज़माना का ज़हूर फरमा, और उनके असहाब और अंसार में हमारा शुमार फरमा। हजरात एक मरतबा सूरह हम और तीन मरतबा सूरह अखलास की तिलावत फरमा के डॉक्टर ज़मील अख्तर नकवी साहब।